बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है, मैं तारिक मतीन हूँ। इस वीडियो में सबसे पहले तो एक बहुत अहम खबर है, बहुत बड़ी खबर, उसकी बात करेंगे जो मौजूदा हालात में दब गई है। ये जो लॉन्ग मार्च है, हुकूमत और हिज़्ब इख्तिलाफ की एक कशीदा सियासी सूरत हाल है, और फिर एक ऐसी सूरत हाल जिसको बैनुल-अक़वामी मीडिया भी और हमारे यहाँ भी जो सीनियर तज्ज़ियाकार हैं वो इमरान खान वर्सेस इस्टेब्लिशमेंट की सूरत हाल करार दे रहे हैं। इन हालात में वो खबर दब गई है, नोटिस नहीं हुई है और मीडिया ने जानते बूझते दबा दी है, क्योंकि हुकूमत के इशारों पर हमारा मीडिया, हमारे न्यूज़ चैनल्स चल रहे हैं। उस खबर की बात करेंगे। इसके अलावा शहीद अरशद शरीफ की वालिदा ने, उन्होंने कुछ मुतालबात रखे हैं, उन्होंने 3 फैसले किए हैं, और ये जो हुकूमत की जानिब से एक फैसला सामने आया, ये उसको रद्द करते हुए किए गए हैं, इसकी भी बात करेंगे। इसके अलावा आज़म सवाती साहब वापस आए हैं, बहुत जल्द दोबारा कैमरों के सामने वापस आए हैं और शिद्दत के साथ उन्होंने कुछ मुतालबात सामने रखे। बहुत अहम हैं ये मुतालबात आज़म सवाती साहब के, और उन्होंने कुछ फैसले भी किए। ये तमाम चीज़ें मैं आपके सामने रखूँगा। पहले अरशद शरीफ शहीद की वालिदा का जो हुकूमत से मुतालबा है, जो उनके फैसले हैं, वो मैं आपको बता दूँ। उन्होंने जो फैसले किए उनमें उन्होंने ये कहा है कि वफाकी हुकूमत की जानिब से जो बनाया गया इंक्वायरी कमीशन है, वो वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ के अपने जारी करदा बयान से मुतसादिम है, वो इसे मुस्तरद करती है। उनका पहला फैसला है। फिर वो एक मुतालबा कर रही हैं कि मेरे बेटे अरशद शरीफ शहीद के बहीमाना कत्ल पर सियासत मत खेली जाए। तो ये हुकूमत ने जो इक़दाम किया है, इसको वो सियासत करार देती हैं। फिर उन्होंने एक और मुतालबा किया कि एक हाई पावर जुडिशल कमीशन या अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हुकूक कमेटी पर मुश्तमिल कमीशन बनाया जाए, ताकि इंक्वायरी कमीशन पर ख़ानदान और सहाफ़ी बिरादरी का एतमाद कायम हो सके। ये उनका दूसरा मुतालबा है। फिर वो कहती हैं आगे कि जिस कर्ब से शहीद अरशद शरीफ का ख़ानदान गुजर रहा है, उसमें मज़ीद इजाफे की बजाय इंसाफ की मुकम्मल तकमील को यकीनी बनाया जाए। ये उनका तीसरा मुतालबा है। फिर वो ये कहती हैं कि जिस हुकूमत ने, अभी उनका फैसला है, जिस हुकूमत ने शहीद अरशद शरीफ पर मुल्क भर में कई बगावत के मुकदमात दर्ज कराए और अपने वतन की ज़मीन अरशद पर तंग कर दी, जिसकी वजह से शहीद को मुल्क छोड़कर दुबई जाना पड़ा, ये उनका फैसला है कि ये हुकूमत उन हालात की वजह है। राना सनाउल्लाह, शहबाज शरीफ, ये लोग उन हालात की वजह हैं जिनमें अरशद शरीफ मुल्क छोड़कर दुबई गए, और वहां से भी उनको बेदखल होने पर मजबूर किया गया। और फिर दुबई से भी निकले अरशद शरीफ, और ये काशिफ अब्बासी ने बता दिया था। ये जो फैसल वाउड आए थे, मैं पहले भी आपसे अर्ज कर चुका, ये उसके गवाह हैं। अरशद शरीफ के पास दुबई के वीज़ा के दिन बाकी थे, वहां पर हुकूमत पाकिस्तान के दबाव पर अथॉरिटीज़ ने कहा कि आप यहां से चले जाएं। दुबई छोड़कर वहां से बेदखल होने पर मजबूर किया गया। फिर वो ये कहती हैं कि आज वफाकी हुकूमत ने, ये जो गुज़श्ता रोज़ शहबाज शरीफ साहब ने जारी किया था, अपने 2 मातहत सरकारी अफसरान और एक रिटायर्ड जस्टिस पर मुश्तमिल कमीशन बना दिया है। क्या इससे किसी भी किस्म की आज़ादाना तहकीकात की तवक्को मुमकिन हो सकती है? एक PCO जज को आपने ये जिम्मेदारी दे दी है। अरशद शरीफ की वालिदा सवाल कर रही हैं कि क्या तहकीकात आज़ादाना मुमकिन होंगी? बिल्कुल नहीं, उनका फैसला है। ये कमीशन इस हुकूमत के अंडर एक PCO जज के नीचे 2 सरकारी मुलाजमीन उसमें शामिल हो, एक रिटायर्ड जज शामिल हो, कितना हाई पावर्ड होगा ये? वो कहती हैं आज़ादाना तहकीकात नहीं कर सकते। उसके बाद उन्होंने कहा है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ फौरी तौर पर अपने जारी करदा बयान के मुताबिक कमीशन की तश्कील नौ को मुमकिन बनाए। ये उनका एक और मुतालबा है। फिर उन्होंने PFUJ से, मुल्क भर की सहाफ़ी बिरादरी से कहा है कि शहीद अरशद शरीफ का खून नाहक किसी भी सूरत रायगां ना जाने दें, अपना भरपूर किरदार अदा करें। वालिदा अरशद शहीद, इसे प्रेस रिलीज कहकर जारी किया गया है। ये अरशद शरीफ की वालिदा का खत है जो उन्होंने हुकूमत के सामने रख दिया है, पाकिस्तान के सामने रख दिया है। और जिस तरह से एक माँ के हुक्म पर उसके बेटे को अलविदा कहा गया, अब वो माँ अपने बेटे के लिए इंसाफ मांग रही है शहबाज शरीफ की हुकूमत से, जो जिम्मेदार है उन हालात के लिए कि जो अरशद शरीफ को मजबूर कर रहे थे कि वो मुल्क छोड़कर जाएं। फिर ये हुकूमत जिम्मेदार है कि अरशद शरीफ को दुबई से निकलवाया गया, तो अरशद शरीफ केन्या में जाकर हमसे बिछड़ गए, और ये हुकूमत जिम्मेदार है उन हालात को पैदा करने की जिनकी वजह से अरशद शरीफ केन्या जाने पर मजबूर हुए। उनका वीज़ा बाकी था।
جو لوگ یہ جھوٹ بول رہے ہیں اور یہ بکواس کر رہے ہیں کہ ارشد شریف کا ویزا باقی نہیں تھا، ان کے لیے صاف طور پر یہ بتا دیا جائے کہ ارشد شریف کا ویزا باقی تھا، مدت باقی تھی۔ اس حکومت نے ارشد شریف کو دبئی سے نکلوایا ہے، یہ حکومت ذمہ دار ہے۔ پھر اس کے بعد ایک اور بڑی خبر جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ ان حالات میں دب گئی، جو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں، حاتم طائی کی قبر پہ لات ماری ہے ساکھ ڈار صاحب نے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں اگلے 15 روز کے لیے برقرار رہیں گی، یہ برقرار ہیں 16 اکتوبر سے۔ تو یہ آپ جان لیجئے کہ حکومت نے IMF کی شرط پوری کی ہے۔ پیٹرول اور ڈیزل پر جو پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی ہے یہ 50 روپے کر دیا گیا ہے، اور حکومت نے پیٹرول پر PDL کی مد میں 2.74 کا اضافہ کیا ہے۔ پیٹرول کی قیمت 224 روپے 80 پیسے پر برقرار رکھی ہے۔ پیٹرول کی جو ایکس ریفائنری قیمت ہے، یاد رکھیے گا، ایکس ریفائنری قیمت یہ بنتی ہے اس وقت 164 روپے 47 پیسے، اور 16 اکتوبر کو پیٹرول اور ڈیزل پر PDL 47 روپے 26 پیسے تھی۔ 7 روپے اس میں ڈیلرز کا کمیشن ہے، 3 روپے 68 پیسے اس میں کمپنیز کا منافع ہے۔ ڈیزل کی قیمت بھی 235 روپے 30 پیسے پر برقرار رکھی گئی ہے۔ حکومت نے اپنی ایک انشورنس کروا رکھی ہے IMF کے پاس، اس انشورنس کی قیمت اور اس انشورنس کی قسطیں پاکستان دے رہا ہے۔ یہ اس وقت کا حال ہے ہمارے ملک کا، اور حکومت یہ قسطیں ہم سے لے کر اپنی سانسیں برقرار رکھے ہوئے ہے، وگرنہ IMF ایسی کی تیسی کر دے گا۔ مٹی کا تیل جو ہے وہ 191 روپے 83 پیسے پر برقرار ہے۔ اگر عمران خان صاحب کے دنوں کی قیمت آپ یاد رکھیں برقرار رہتی تو اس وقت ان حالات میں جو اس پیٹرول پر، اور پھر جو ڈیزل ڈالر، معاف کیجئے گا، ڈالر 178 روپے سے بڑھ کے آج کی قیمت پر ہے، جس پر بار بار یہ حکومت کہہ رہی جی ڈالر سستا کر دیں۔ یہ اگر ہوتا تو اس وقت پیٹرول 125 روپے لیٹر مل رہا ہوتا، 125 روپے فی لیٹر۔ لیکن یہ حکومت جو ہے وہ ان حالات کی ذمہ دار ہے جن سے اس وقت ہم گزر رہے۔ اس کے بعد اعظم سواتی صاحب واپس آئیں کیمروں کے سامنے، اور اعظم سواتی صاحب نے ایک بار پھر کچھ مطالبات رکھیں، اپنے حالات رکھیں۔ اعظم سواتی صاحب بہت کرب میں ہیں، تکلیف میں، ان کی پریس کانفرنس بتاتی ہے، کلمہ پڑھ کے اللہ اور اس کے رسول کی گواہی دیتے ہوئے اعظم سواتی صاحب یہ کہتے ہیں کہ اگر میں جھوٹ بول رہا ہوں تو مجھے حشر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب نہ ہو۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ رانا ثناء اللہ ایک سرٹیفائیڈ مجرم، جھوٹا ہے، یہ جو بو رہا ہے وہ کاٹے گا۔ میرے گھر سے تلاشی کے دوران یہ لوگ قیمتی چیزیں لے گئے، میری جان لے لیتے، لیکن مجھے اب پرواہ اس بات کی کہ میری عزت پہ انہوں نے ہاتھ ڈالا ہے۔ یہ سیاست نہیں ہے، میرے اور میرے خاندان کی عزت پہ ہاتھ ڈالا گیا ہے۔ اور وہ یہ کہتے ہیں کہ گاڑی میں جب بٹھایا گیا تو انہوں نے دیکھا کہ جو FIA اہلکار ہیں ایاز، وہ سامنے تھا، وہ ڈرائیونگ سیٹ پر تھا اس گاڑی کی، ان کو گاڑی میں بٹھایا گیا۔ اس کے بعد ان کے منہ پر، اعظم سواتی صاحب کے اپنے الفاظ ہیں، جو پھانسی کا پھندا لگاتے وقت کپڑا منہ پر ڈال دیا جاتا ہے اس طرح کا کپڑا ان کے منہ پر ڈال دیا گیا، ان کو مارا پیٹا گیا، گاڑی میں ان کو بے لباس کیا گیا، ان کی ویڈیو بنائی جائے اس بات کی، وہاں پر موجود لوگ باتیں کر رہے تھے، آوازیں آ رہی تھیں، اور ویڈیو بناتے ہوئے ان کو برہنہ کرنے کے بعد وہ ہنس رہے تھے، ان کو مار رہے تھے اور ان کی چیخوں پر ہنس رہے تھے، ان تمام چیزوں کی ویڈیو بنا رہے تھے۔ اب اعظم سواتی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ میں بین الاقوامی فورم پر جاؤں گا، ایک سینیٹر کی عزت محفوظ نہیں، یہ قانون سیکٹر کمانڈر فیصل کے لیے نہیں ہے، FIA اسسٹنٹ ڈائریکٹر ایاز کو بلا دیں، وہ بتا دے گا کہ کون کون اس جرم میں شامل تھا۔ اعظم سواتی صاحب ایک اور بات کر رہے ہیں، ان کے گھر کی CCTV فوٹیج عدالت لے لے، تمام چیزیں دیکھ لے۔ اور اعظم سواتی صاحب یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ انہیں گاڑی میں بٹھانے کے بعد کہاں کہاں لے جایا گیا اس کی لوکیشن نکل آئے گی، سب پتہ چل جائے گا کہ وہ کہاں کہاں گئے تھے، آسان تحقیقات ہیں۔ انہوں نے ایک بار پھر جنرل باجوہ صاحب سے مطالبہ کیا ہے کہ آپ کے اس عہدے سے رخصت ہونے میں گنتی کے دن ہیں، مجھے انصاف دے کر جائیں۔ وہ پہلے بھی آرمی چیف صاحب کو ذمہ دار قرار دے چکے ہیں، جو حمزہ کی بریت ہوئی، شہباز شریف کی بریت ہوئی، تو عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ اعظم سواتی کا جرم ہے اگر تو قانون کے مطابق
اس کا حساب لیجئے، اعظم سوادی سے، اعتزاز احسن سے، ان لوگوں سے پوچھئے کہ کیسے یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ آرمی چیف ذمہ دار ہیں ان کی بریت کے لیے، لیکن بے لباس کر کے مارنا ایک بزرگ کو 75 سال کے، یہ کہاں کا انصاف ہے؟ اعظم سوادی صاحب کہتے ہیں مجھے بے لباس کیا گیا تو کون کون مجھ پر ہنس رہا تھا، انہوں نے مجھ پر تشدد کیا، میری چیخوں کی ویڈیو بناتے رہے، میرا جرم صرف ایک بڑے طاقتور آدمی کے خلاف ٹویٹ کرنا، یہ ٹویٹ انہوں نے آرمی چیف صاحب کے خلاف کیا تھا۔ تو اعظم سوادی صاحب جو ہیں وہ انصاف مانگ رہے ہیں، اور اعظم سوادی صاحب کی پہلی پریس کانفرنس کے بعد سے اب تک بہت سی چیزیں ہیں جو جواب طلب ہیں، ان کا جواب نہیں آیا ہے، اور انہوں نے مزید سوالات رکھ دیے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے، آرمی چیف صاحب کے سامنے، کیونکہ اس حکومت پر وہ اپوزیشن میں ہیں، وہ بھروسہ نہیں کرتے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔